بہ کر گزارش شائستہ احمد جی زمین پن ویس صدر ہے تو کرن عزیز حاجنی صاحب یہ کلام پیش حمد کی صورت من شائستہ احمد تو تہذ ویس مجلس ہنس کشمیر میوزک سوسائٹی پیش کران یت من تس بات وہ بوزو لائٹ میوزکس من غزلس من تم بالکل نو کمپوزیشنز یم زن آز تان منظر عامس پہ آمز تہ سارے خبر نصر اللہ خان صاحب اخ کمپوزر اخ موسیقار اخ بحثیت موسیقار ریڈیو کشمیر سری نگرس مزہ کر انسٹرومنٹ تس وایان مگر بحثیت موسیقار تم زیادہ مشہور زیادہ معروف تو تمو تھکن لائق بات بن آز کرو تہذ تہ نو کمپوزیشن یم زن تہندس وقت من لوکن تان آئی نی تمو یم سات رحلت کر زا شس من تہندس فرزندس تین رب الکریم سید رحمت اللہ خان صبس یمو تم کمپوزیشن رزرو کرم تو تم کرو آز پیش مگر ونکس فی الحال بوزو اخ بات یہ سرتاز بات یہ حمد کس صورتس من عزیز حاجنی صاحب کلام تو یہ رحمت اللہ خان صاحب کمپوزیشن یعنی اس یہ طرز امیک گوڑمت یہ رحمت اللہ خان صاحب گوڑمت بالکل فریش آز کرو